अस्सलाम वालेकुम। रिकॉर्डिंग नंबर 3 सिविक्स तफसीली सवाल नंबर 3 इल्म मदनियत का तारीख़ और सियासियात के साथ ताल्लुक़ बयान करें। जवाब। हेडिंग आएगी मदनियात और तारीख़। तारीख़ में माजी के हालात और वाक़ियात का मुताला किया जाता है। किसी कौम की तारीख़ इसके माजी के कारनामों और नाकामियों का रिकॉर्ड और इसके उरूज और ज़वाल की दास्तान होती है। तारीख़ का दायरा बहुत वसी है। इसमें मुख्तलिफ़ कौमों की सियासी, माशरती, सकाफ़ती और दीगर हालात का तज़किरा किया जाता है। ये माजी का वर्सा आइंदा नस्लों को मुंतकिल करती है। मदनियात और तारीख़ में करीबी ताल्लुक़ पाया जाता है। हेडिंग आएगी मदनियात और तारीख़ में ताल्लुक़। पहली हेडिंग आएगी मुश्तरका मौज़ूआत। तारीख़ गुज़रे हुए हालात और वाक़ियात और इनके असबाब और नताइज के मजमूए का नाम है। तारीख़ में चंद ऐसे मौज़ूआत ज़ेरे बहस आते हैं जो कि बुनियादी तौर पर मदनियात में पढ़ाए जाते हैं। मसलन रियासत की तश्कील और तंज़ीम, कौमा किसी रियासत का सियासी, कौमा मुआशी, कौमा समाजी, तालीमी और ज़रई निज़ाम, इसकी खूबियाँ और ख़ामियाँ, या फिर कौमी दिफ़ा, कौमा ख़ारजा पॉलिसी और मुकामी हुकूमतें वग़ैरह ऐसे मौज़ूआत हैं जिनके बारे में तारीख़ हमें रिकॉर्ड मुहैया करती है। फ़र्क सिर्फ इतना है कि तारीख़ माजी के हवाले से मुताल्ला करती है, जबकि मदनियात में माजी, हाल और मुस्तक़बिल तीनों पहलुओं को ज़ेरे बहस लाया जाता है। इसलिए कहा जाता है कि इन्वर्टेड कॉमा ओपन तारीख़ माजी की मदनियात है और मदनियात मुस्तक़बिल की तारीख़ है, इन्वर्टेड कॉमा क्लोज। हेडिंग आएगी यकसा मकासद। दोनों उलूम का मकसद अफराद और माशरे की तरक्की, फलाह बहबूद और खुशहाली में इजाफ़ा करना है। तारीख़ के ज़रिए हमें इंसानी ज़िंदगी के बेशुमार वाक़ियात, इंसानी एहसासात, जंग व सुलह और इंसानी तहज़ीब व तमद्दुन की तरक्की का पता चलता है। तमद्दुनी और इल्मी तरक्कियों की तफसील मिलती है। तारीख़ गोया इंसानी ज़िंदगी और तहज़ीब के बेशुमार तजुर्बों और उतार चढ़ाव के मजमूए का नाम है। कोई भी इससे बेनियाज नहीं रह सकता, इसलिए मदनियात भी तारीख़ से बहुत कुछ हासिल करता है। मशहूर मक़ूला है इन्वर्टेड कॉमा ओपन तारीख़ जड़ है और मदनियात फल, इन्वर्टेड कॉमा क्लोज। हेडिंग नंबर 3 नज़रियात और इदारों का इर्तिका। मुख्तलिफ़ नज़रियात और इंसानी इदारों की इब्तिदा और इर्तिका को समझने के लिए मदनियात के तालिब इल्म को तारीख़ से मदद लेनी पड़ती है। तारीख़ से ही फ़ाशी अज़्म, कौमा नाज़ी अज़म, कौमा सोशलिज़म और लिबरल अज़म की इब्तिदा और इर्तिका का पता चलता है। तारीख़ ही हमें बताती है कि अक़वाम मुत्तहिदा, दौलत मुश्तरका, कौमा गैर जानिबदार तहरीक और इस्लामी कॉन्फ्रेंस की तंजीम वग़ैरह की इब्तिदा कब और कैसे हुई और अब तक इन इदारों की कामयाबियों और नाकामियों का रिकॉर्ड क्या है। हेडिंग नंबर 4 दोनों इमरानी उलूम। दोनों इमरानी उलूम हैं। दोनों का मौज़ू बहस इंसान है, लिहाजा दोनों उलूम हम मरकज़ होने की वजह से आपस में गहरा ताल्लुक़ रखते हैं। नेक्स्ट हेडिंग आएगी इसके अंदर मदनियात और सियासियात। पैराग्राफ चेंज। सियासियात में इंसानी ज़िंदगी के सियासी पहलू का मुताला किया जाता है। पॉल जेंट के नज़दीक इल्म सियासियात माशरती उलूम की वो शाख है जो रियासत की बुनियादों और हुकूमत के उसूलों का मुताला करता है। इस तरह सियासियात रियासत और हुकूमत का इल्म है और मदनियात शहरी ज़िंदगी के तमाम पहलुओं से बहस करता है, लिहाजा दोनों उलूम का आपस में गहरा ताल्लुक़ है। हेडिंग आएगी मदनियात और सियासत में ताल्लुक़। हेडिंग नंबर 1 मफ़हूम में यकसानियत। मदनियात और सियासियात एक दूसरे से बहुत ज़्यादा मरबूत हैं। मानवी एतबार से दोनों उलूम हम मकसद हैं। लफ्ज़ सिविक्स लातीनी अल्फाज सिविस और सिविटास से निकला है और लफ्ज़ पॉलिटिक्स यूनानी लफ्ज़ पॉलिस से माखूज़ है। दोनों के मायने शहरी या शहरी मुमलिकत के हैं और दोनों का मौजू शहरी और मुमलिकत है। हेडिंग नंबर 2 मुश्तरका मौज़ूआत। दोनों उलूम में बहुत से मौज़ूआत मुश्तरका हैं। दोनों इंसान के सियासी माहौल, बाहमी ताल्लुकात, हुकूक व फ़राइज़, कानून, आज़ादी, मसावात, सियासी जमातें और इंतख़ाबात वग़ैरह से बहस करते हैं। हेडिंग नंबर 3 मुश्तरका मकसद। दोनों उलूम का मुश्तरका मकसद इंसान की तरक्की, कौमा खुशहाली और फलाह बहबूद है। दोनों उलूम फ़र्द को माशरे का मुफीद रुकन बनाना चाहते हैं। हेडिंग नंबर 4 माजी में एक इल्म।
ماضی میں مدنیات اور سیاسیات ایک ہی علم تھا، بلکہ معاشیات بھی اس میں شامل تھا، اس لیے دونوں علوم کا آپس میں گہرا تعلق ہے۔ یہاں پر سوال نمبر 3 ختم ہوا۔ سوال نمبر 4، علم مدنیات کا اخلاقیات اور عمرانیات کے ساتھ تعلق بیان کریں۔ جواب۔ ہیڈنگ آئے گی، جواب نمبر 4 ہیڈنگ آئے گی مدنیات اور عمرانیات۔ عمرانیات میں معاشرے کے تمام پہلوؤں مثلاً معاشرے کی ابتدا، ارتقاء اور تنظیم، مختلف انجمنیں، رسم و رواج، قوانین، نظریات، اعتقادات، عوام کی طرز و بودوباش اور بہت سارے دیگر موضوعات وغیرہ کا مطالعہ کیا جاتا ہے۔ ولیم اکبرن اور مینیر نیموکف کے مطابق عمرانیات معاشرتی زندگی، گروہی زندگی اور معاشرتی کردار کا مطالعے کا نام ہے۔ ہیڈنگ آئے گی مدنیات اور عمرانیات میں تعلق۔ ہیڈنگ نمبر 1 آئے گی کل اور جز۔ انسانی زندگی کا کوئی پہلو ایسا نہیں جو عمرانیات میں زیر بحث نہ آتا ہو، اس لیے عمرانیات کو مادر عمرانی علوم، مدر آف سوشل سائنس کہا جاتا ہے۔ اس طرح عمرانیات کی وسعت مدنیات کی نسبت زیادہ ہے۔ عمرانیات کل اور مدنیات اس کا جز ہے، لہٰذا دونوں کا قریبی تعلق ہے۔ ہیڈنگ نمبر 2 عمرانیات سے رہنمائی۔ مدنیات اپنے اصول مرتب کرنے کے لیے عمرانیات سے رہنمائی حاصل کرتا ہے، کیونکہ عمرانیات کے مطالعے سے پتہ چلتا ہے کہ انسان نے معاشرتی زندگی کا آغاز کب، کیسے اور کیوں کیا۔ اس کے علاوہ یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ رسوم و رواجات، اعتقادات اور طبی حالات معاشرتی زندگی پر کس حد تک اثر انداز ہوتے ہیں۔ ہیڈنگ نمبر 3 عمرانی علوم۔ دونوں عمرانی علوم ہیں۔ عمرانیات میں معاشرے کا اور مدنیات میں فرد کی سماجی زندگی کا مطالعہ کیا جاتا ہے۔ فرد اور معاشرہ لازم و ملزوم ہیں، لہٰذا ان دونوں علوم کو ایک دوسرے سے علیحدہ نہیں کیا جا سکتا۔ ہیڈنگ نمبر 4 مشترک موضوعات۔ مدنیات اور عمرانیات میں بہت سے موضوعات مشترک ہیں، مثلاً خاندان، معاشرہ، کمیونٹی، ریاست، انجمنیں، رسم و رواج، قانون، سزا اور جرائم وغیرہ۔ ان موضوعات سے مدنیات اور عمرانیات کے قریبی تعلق کی نشاندہی ہوتی ہے۔ ہیڈنگ آئے گی مدنیات اور اخلاقیات میں تعلق۔ ولیم للی کے مطابق انورٹڈ کاما اوپن اخلاقیات معاشرے میں رہنے والے انسان کے کردار کا معیار متعین کرنے والا علم ہے، انورٹڈ کاما کلوز۔ اس کی مدد سے ہم انسانی طرز عمل میں نیک و بدی، سچ و جھوٹ، صحیح و غلط، اقدار کے درمیان تمیز کرتے ہیں۔ علم اخلاقیات برائیوں سے بچنے اور اچھائیوں کو اپنانے کی تلقین کرتا ہے اور شہریوں کے جملہ پہلوؤں کا جائزہ لیتا ہے۔ اس کا مدنیات سے گہرا تعلق ہے۔ ہیڈنگ آئے گی مدنیات اور اخلاقیات میں تعلق۔ فرسٹ ہیڈنگ آئے گی دونوں عمرانی علوم۔ مدنیات اور اخلاقیات دونوں عمرانی علوم ہیں۔ مدنیات کا تعلق فرد کی شہری زندگی سے اور اخلاقیات کا اخلاقی زندگی سے ہے۔ دونوں علوم کا مرکز اور محور انسان ہے۔ دونوں علوم کا آپس میں گہرا تعلق ہے۔ مدنیات قدم قدم پر اخلاقیات سے رہنمائی حاصل کرتا ہے۔ ہیڈنگ نمبر 2 دونوں معیار کندہ علوم۔ مدنیات اور اخلاقیات دونوں معیار کندہ علوم ہیں۔ مدنیات اس امر سے بحث کرتا ہے کہ ایک اچھی ریاست میں کیا ہونا چاہیے، یعنی مدنیات میں ہر بات کو اچھائی یا برائی کے معیار پر رکھا جاتا ہے، لیکن مدنیات اچھائی اور برائی کے معیار کو اخلاقیات سے اخذ کرتا ہے۔ عام طور پر کہا جاتا ہے کہ اخلاقیات کی مدد سے بہتر معاشرتی زندگی کا معیار مقرر ہوتا ہے اور مدنیات کی مدد سے وہ عملی صورت اختیار کرتا ہے۔ ہیڈنگ نمبر 3 معیاری اور پاکیزہ معاشرہ۔ دونوں علوم کا مقصد ایک معیاری اور پاکیزہ معاشرے کا قیام ہے۔ اس لحاظ سے مدنیات کے اصول کو اخلاقی تصورات سے جدا نہیں کیا جا سکتا۔ پروفیسر گیٹل کے مطابق معاشرہ اس وقت تک ترقی کر سکتا ہے جب شہریوں کے ذہن میں کچھ اخلاقی تصورات بھی ہوں اور افراد میں انسانیت، خدمت خلق، مروت اور شرافت کے جذبات پرورش پا چکے ہوں۔ ایسے جذبات اخلاقیات کے مطالعے سے ہی پیدا ہو سکتے ہیں۔ ہیڈنگ آئے گی ہیڈنگ نمبر 4 قانون سازی اور اخلاقیات۔ تمام ممالک میں قانون سازی کرتے وقت اخلاقی تصورات کو ہمیشہ مد نظر رکھا جاتا ہے۔ شہریوں کی نظر میں وہی قانون قابل احترام ہوتا ہے جس کی بنیاد تسلیم شدہ اخلاقی اصولوں پر ہو۔ حکومت کے لیے ایسے قوانین پر عمل درآمد کرنا ناممکن ہوتا ہے جو اخلاقی تصورات پر مبنی نہ ہوں۔ ہیڈنگ نمبر 5 حقوق و فرائض اور اخلاقیات۔
شہریوں کے حقوق و فرائض کا تعین کرتے وقت اخلاقیات کو مد نظر رکھا جاتا ہے۔ مملکت میں کسی ایسے حق کا تصور کرنا ناممکن ہوتا ہے جو غیر اخلاقی ہو، اور اسی طرح شہریوں پر کوئی غیر اخلاقی فرض بھی عائد نہیں کیا جا سکتا۔ ہیڈنگ نمبر 6، انسانی اداروں کا اخلاقی پہلو۔ انسانی اداروں کے مقاصد اخلاقی اصولوں کی روشنی میں طے کیے جاتے ہیں۔ ان اداروں سے اخلاقی اقدار کو الگ کر دیا جائے تو یہ ادھورے اور نامکمل رہ جاتے ہیں۔ بقول ارسطو (اوپن) ریاست کا قیام زندگی کی خاطر ہے اور یہ اسے بہتر زندگی گزارنے کی خاطر قائم رہتی ہے۔ (کلوز) اس طرح ارسطو نے ریاست کے لیے بھی بلند اخلاقی مقصد ضروری قرار دیا ہے۔ ہیڈنگ نمبر 7، قدیمیت۔ اخلاقیات مدنیات کی نسبت زیادہ قدیم علم ہے۔ قوانین کی بنیاد شروع میں رسم و رواج پر رکھی گئی۔ یہ رسم و رواج اخلاقی اصول پر مبنی تھے۔ یہاں پر آپ کا یہ سوال ختم ہوا اور اس کے ساتھ ساتھ چیپٹر نمبر 1 بھی ختم ہوا۔